جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. مجھے خیال آ رہا تھا توہین رسالت پر کتنے جلوس نکلے، یہ ایک ایمان کا مظہر ہے، اگرچہ اس کو سیاسی لوگوں نے اس کا نفع اٹھا لیا، توڑ پھوڑ جلاؤ گھیراؤ، یہ تو کوئی ناموس رسالت کا تقاضا نہیں ہے، یہ تو شرنگیزی ہے، یہ تو شورش پسندی ہے، اپنے ہی گھروں کو آگ لگا دینا، غریب لوگوں کو موٹر سائیکل جلا دینا، بسوں کو آگ لگا دینا، یہ تو سیاسی لوگوں کے حق وہ ہاتھ میں آ گیا، لوگوں کا جذبہ، نوجوانوں کا جذبہ، لیکن میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو، اذان پہ 95 لوگ نماز پڑھنے نہیں آتے، یہ گستاخی رسول نہیں ہو رہی؟ میرے نبی نے 23 برس عمل سے دکھایا، قول سے دکھایا، جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز، آنکھوں کی ٹھنڈک، جعلت قرۃ عینی، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز، یا بلال یا بلال ارحنا بہا، اے بلال اقیم فارحنا بہا، اذان دے اقامت کہے اور مجھے راحت پہنچا، میں نماز پڑھوں مجھے راحت پہنچا. الجفا کل الجفا، ظالم بڑا ظلم ہے کیا؟ النفاق کل النفاق، منافقت کی انتہا، ظلم کی انتہا، کیا ہے کیا ہے یا رسول اللہ؟ قال من سمع الندا فلم يجب، جس نے اذان سنی اور نماز کے لیے نہ اٹھا، یہ بڑا ظالم ہے، یہ بہت بڑا ظالم ہے. تو ایسے ظالموں سے گلستان کالونی بھری پڑی ہے، فیصل آباد، لاہور، کراچی، ملتان، سندھ، پنجاب، بلوچستان، سرحد بھرے پڑے ہیں، 100 میں مشکل سے 10 آدمی ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، 90 آدمی اذان سن کے مسجد کی طرف نہ اٹھے، مصلے کی طرف نہ اٹھے، انہوں نے کون سے عشق رسول کا حق ادا کیا ہے؟ یہ تو بڑے گستاخ رسول ہیں کہ جنہوں نے اپنے محبوب کی آخری وصیت بھی سنی ہوئی ہے، کہ آپ نے دنیا سے جاتے ہوئے فرمایا تھا، الصلاۃ، آخری وقت جانے کا کوچ کا اعلان ہو چکا ہے، اور چند لمحات ہیں، ان لمحات میں آپ نے اپنی امت کو نصیحت فرمائی، دو باتیں، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، اور ماتحتوں سے اچھا سلوک کرنا، غلام، غریب، فقیر، مسکین، بیوہ، عاجز، کمزور، ضعیف، ان کے اوپر زیادتی نہ کرنا، ظلم نہ کرنا، زبان کے تیر نہ چلانا، ہاتھ نہ اٹھانا. تو کیا ہوا دونوں نصیحتوں پہ کیا عمل ہوا؟ 90% نماز چھوڑ گئے، 10% پڑھتے ہیں، پر اگلی نصیحت پر تو کوئی بھی نہیں نظر آتا، 100 میں 100 گالیاں نکالتے ہیں، 100 آدمی 100 کے 100 اپنے نوکر کو گالیاں نکالتے ہیں، گھر کی خادمہ کو عورتیں گالیاں دیتے، مالک ڈرائیوروں کو گالیاں دیتے، سیل مینوں کو گالیاں دیتے، مزدوروں کو گالیاں دیتے ہیں، یہ ملوں والے اپنے مزدوروں کی تنخواہیں روک لیتے ہیں، یہ ظلم و ستم، ظلم پہ ہم. دو نصیحتیں، دونوں کو تار تار کر دیا، اس پر تو تم نے جلوس کوئی نہ نکالے، اس پر تو کوئی بھی سیاسی لیڈر کو پریشانی نہ ہوئی، نہ کسی دینی لیڈر کو پریشانی ہوئی، کہ سارا ہے مرد و عورت، سارے کا سارا آوائی دوسری نصیحت کو ٹھکرا چکا ہے، ہر طاقتور کمزور کو گالی دے رہا ہے، ہر مالک مزدور کو گالی دے رہا ہے، 100%، میں سب کو نہیں جانتا، مجھے حالات ملتے ہیں، کوئی ہوں گے، لیکن اکثر مل والے مزدوروں پر ظلم کرتے ہیں،
اور ان کی تنخواہیں روکتے ہیں، ان کے حقوق سے انہیں محروم کرتے ہیں، یہ کون سا عشق رسول ہے؟ یہ کون سی عاشقی ہے؟ آپ نے کہا زکات دو، قرآن بولا زکات دو، قرآن میں 10 دفعہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ اکٹھا آیا ہے، اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ 10 دفعہ اکٹھا آیا ہے، اور 82 دفعہ زکات کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، 82 دفعہ، 100 میں 1 آدمی مشکل سے زکات دینے والا ہے، 100 میں 1 بھی نہیں ہے، کوئی 1000 میں جا کر 1 آدمی ہے جو زکات دیتا ہے، 999 اپنے پیٹ میں ڈالتے ہیں، جو اللہ دیتا ہے سارا اندر، یہ سب گستاخی نہیں تو اور کیا ہے؟ میرے اللہ نے عورت، میرے اللہ نے کہا عورت سے چھپ جا، اپنے وجود کو چھپا، وہ زینت بن کے باہر آئی، یہ کون سا عشق رسول ہے؟ کیا یہ گستاخی نہیں ہے؟ ایک ایک حکم دیکھوں میں تو ایک ایک بتا رہا ہوں، سارے بازار میں بانڈوں کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں، اور جوئے پہ جوا حکومت بھی چلا رہی، عوام بھی چل رہے، اور وہ نمبر خرید کے دعائیں مانگ رہے، یا اللہ میرا نمبر نکال دے، میرا نمبر نکال دے، کون سا عشق رسول ہے؟ موسیقی کی محفلیں، ننگے ناچ سکرین پر، ماؤں کو ذلیل و خوار کیا، باپ کا گریبان پکڑا، دفتر میں بیٹھنے والا افسر بددیانت ہو گیا، عدل لینے کے لیے بھی مظلوم کو گھر بیچنا پڑے، وہ ملک کیسے قائم ہے؟ وہ امت کیسے قائم ہے جہاں وکیل جھوٹا کیس لینے کے لیے تیار ہو، شروع سے لے کر آخر تک اسے پتہ ہے میرا موکل جھوٹا کیس لے کر آیا ہے، پھر بھی وہ لڑنے کے لیے تیار، جہاں جس دھرتی پہ یہ ہو رہا ہو، ان کا عشق کیسا عشق ہے؟ جہاں قاضی کے قلم کی بولی لگ رہی ہو، قاضی کے قلم کو خریدا جا سکتا ہو، جہاں قاضی کے قلم کو خرید و فروخت کے ساتھ معاملہ طے کیا جا سکتا ہو، جہاں وکیل کا علم زانی کو پناہ دینے کے لیے فائل تیار کرنے کے لیے تیار ہو چکا ہو، جس بازار کا تاجر جھوٹ بولنا شیوا بنا چکا ہو، وعدے سے پھر جانا اپنی فطرت بنا چکا ہو، پیسے دبا لینا اپنا فن اور ہنر بنا چکا ہو، وہ دیش کیوں قائم ہے؟ کیسے قائم ہے؟ آپ تشریف فرماتے مسجد کی مغربی سائیڈ کی طرف جہاں جنازے پڑے جاتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماتھے پہ ہاتھ مارا، اف اف، کتنا سخت حکم آیا، کتنا سخت حکم آیا، کوئی بول نہ سکا، کوئی پوچھ نہ سکا، ہیبت کی وجہ سے ایک دن گزر گیا، اگلے دن محمد بن عبداللہ بن جہش رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ، کل آپ کہہ رہے تھے بہت سخت حکم آیا ہے، کیا آیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جبریل نے آ کے بتایا ہے کہ ایک شخص اللہ کی راہ میں شہید ہو پھر زندہ کیا جائے، پھر شہید ہو پھر زندہ کیا جائے، 2 دفعہ شہادت تو ایک ہی دفعہ کافی ہوتی ہے، وہ 2 دفعہ شہید کیا جائے اور اس کے ذمے لوگوں کا مال ہے اور وہ لے کر شہید ہو گیا تو یہ جنت کی ہوا بھی نہیں سونگ سکتا، یہ جنت کے قریب سے بھی نہیں گزر سکتا، سارے بازار میں پیسہ دبا دینا، پیسہ دبا لینا یہ فن بن گیا ہے، پیسہ موجود ہوتا ہے، لینے والا آیا ہوتا ہے، کل آوے جی، آج کوئی نہیں، کل آوے جی، ایک جھوٹ، ایک ظلم، ایک خیانت، کتنے پے در پے جرم کیے، پے در پے، اس سے بڑے گستاخ رسول کون ہوں گے؟ ان سے بڑے رسول کی تعلیمات کا مذاق اڑانے والے کون ہوں گے؟ جئنا الى الدنيا كي ندعو الى الله لننشر الخير في الكون الذي حارا ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم انوارا وانوارا